दोस्तू, क्या हामिला औरत के साथ हमबस्तरी करना जायज़ है? क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे कोई हुक्म दिया है? क्या ये हमल को नुकसान देता है या नहीं? और क्या इस्लाम और साइंस इस बारे एक ही बात कहते हैं? आज की इस वीडियो में आपको वो सच बताया जाएगा जो अक्सर लोग या तो नहीं जानते या गलत जानते हैं। वीडियो आखिर तक देखें, आपकी सोच बदल जाएगी। इज़दिवाजी ज़िंदगी में हिया और मोहब्बत दोनों ज़रूरी हैं, और यही वजह है कि इस्लाम ने मियाँ बीवी के ताल्लुक़ के बारे में न सिर्फ बात की, बल्कि इन मसाइल को मुकम्मल वजाहत के साथ हलाल और जायज़ रास्ते दिखाए। आज हम जायज़ा लेंगे कि हामिला औरत के साथ हमबस्तरी पर इस्लाम क्या कहता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या हिदायत हैं, साइंस इस बारे क्या साबित करती है, और किन हालात में एहतियात लाजिम होती है। इस्लाम में हमल के दौरान हमबस्तरी हलाल और जायज़ है। इस बारे कोई मुमानत ना कुरान में है ना हदीस में। इस्लाम ने सिर्फ हीज़ माहूरी में हमबस्तरी मना की है। कुरान कहता है, वो पाक हो जाएं तो उनके पास जाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हामिला औरत से हमबस्तरी के बारे फरमान। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमल या रज़ाअत के दौरान हमबस्तरी को कभी मना नहीं फरमाया। हदीस के मानी यूं बयान किए जाते हैं, तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए हमेशा हलाल हैं, चाहे वो हामिला हूं या दूध पिला रही हूं। ये हदीस उसूल को वाज़ेह करती है कि हमल हमबस्तरी के हलाल या हराम होने पर असर नहीं डालता। निकाह के अंदर ताल्लुक़ हमेशा जायज़ रहता है। कोई महीना ऐसा नहीं जिसमें इस्लाम ने उसे रोका हो। फ़क़हा का इत्तिफ़ाक़, चारों मज़ाहिब हनफी, शाफ़ई, मालिकी, हम्बली सब कहते हैं, हमल के दौरान हमबस्तरी हर हालत में जायज़ है, जब तक औरत को नुकसान ना हो या डॉक्टर ना रोके। यही सीधा, साफ और मुकम्मल इस्लामी हुक्म है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का उसूल। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतरीन हो, यानी बीवी की तकलीफ ना हो, इसके आराम, नींद और थकावट का ख्याल रखा जाए, ज़बरदस्ती ना की जाए, नरमी, मोहब्बत और इत्मीनान के साथ ताल्लुक़ कायम किया जाए। हमल के दौरान भी यही उसूल लागू होता है। साइंस के मुताबिक, 1. बच्चे पर कोई नुकसान नहीं होता, क्योंकि बच्चा माँ के रहम में पानी की मजबूत थैली में होता है। 2. मर्द का मादा बराह रास्त बच्चे तक नहीं पहुँचता, वो सिर्फ रहम के अंदर रहता है, बच्चे तक रसाई नामुमकिन है। 3. छठे और 7वें महीने तक हर पोजीशन महफूज नहीं होती, कुछ पोजीशन प्रेशर डाल सकती हैं, सिर्फ इससे बचें। 4. हल्की कोख दर्द नॉर्मल हैं, अलबत्ता बहुत ज़्यादा दर्द हो तो डॉक्टर से रुजू करें। 5. बच्चे की हरकत महसूस होना नॉर्मल है, ये हमबस्तरी की वजह से नहीं होता बल्कि नॉर्मल जिस्मानी रेस्पॉन्स है। दोस्तू, इस्लाम ने हमें हमेशा मियाना रवी, एहतियात और अपनी बीवी की हिफाजत का हुक्म दिया है। हमल के दौरान हमबस्तरी जायज़ है, मगर कुछ हालात ऐसे हैं जिनमें इस्लाम भी एहतियात की तलकीन करता है और मेडिकल साइंस भी रुकने का मशवरा देती है। आइए उनको तफसील से समझते हैं। 1. अगर हामिला औरत को खून आ रहा हो, अगर हल्का सा भी ब्लीडिंग, ब्राउन स्पॉट या बग़ैर वजह के खून नज़र आए तो हमबस्तरी से फ़ौरन परहेज़ करें। इस्लाम में खून आने की हालत एक तरह की अज़ियत और तकलीफ़ शुमार होती है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकलीफ़ में हमेशा आराम और एहतियात का हुक्म दिया। 2. अगर औरत का पहले हमल ज़ाया हो चुका हो, तो अगला हमल हसास शुमार होता है। डॉक्टर इस दौरान हल्की सी भी फिज़िकल एक्टिविटी में एहतियात कहते हैं। और हमबस्तरी भी ऐसी सरगर्मी है जो जिस्मानी और जज्बाती दबाव पैदा करती है। इस्लाम भी कहता है, बीवी को तकलीफ देने वाली चीज़ से बचो। उसीलिए अगर औरत पहले मिसकैरेज का तजुर्बा रखती है, तो ये महीने ख़ास समझीं।
3. اگر ہمبستری کے دوران یا بعد میں شدید درد ہو. کچھ خواتین ہمبستری کے بعد کہتی ہیں، پیٹ سخت ہو گیا، کھینچاؤ ہوا، یا تیز جھٹکے جیسے درد اٹھے، اسی لیے یہ حالت دیکھ کر فوراً رک جانا چاہیے۔ 4. عورت ذہنی دباؤ کا شکار ہو. حمل میں عورت کے ہارمونز بدلتے ہیں۔ بعض اوقات وہ چڑچڑی، تھکی ہوئی، اداس یا کسی خوف میں مبتلا ہو سکتی ہے۔ ایسے وقت میں شوہر کا زور دینا ظلم ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن مرد عزت والا ہوتا ہے، وہ اپنی عورتوں پر ظلم نہیں کرتا۔ اگر عورت ذہنی طور پر تیار نہ ہو تو ہمبستری ہرگز نہ کریں۔ مرد کے عام سوالات۔ سوال نمبر 1، کیا ہمبستری سے بچے کو دھچکا لگتا ہے؟ بالکل نہیں۔ بچہ پانی کی مضبوط تھیلی میں، موٹی دیواروں کے درمیان اور ماں کے مسلس کے اندر پوری طرح محفوظ ہوتا ہے۔ آپ باہر کی دنیا میں جو بھی حرکت کرتے ہیں، بچے تک اس کا اثر نہیں پہنچتا۔ سوال 2، کیا بچے کی شکل پتہ نہیں چلتی؟ یہ ایک بہت پرانا اور مکمل غلط عقیدہ ہے۔ اسلام میں کسی بھی غلط فہمی کی کوئی گنجائش نہیں۔ ایسی سوچوں کو شریعت نے بے بنیاد کہا ہے۔ سوال نمبر 3، کیا عورت کی خواہش ختم ہو جاتی ہے؟ ضروری نہیں۔ کچھ عورتوں میں خواہش بڑھ جاتی ہے، محبت کا احساس زیادہ ہو جاتا ہے، اور کچھ میں متلی، کمزوری، وزن اور تھکاوٹ کی وجہ سے خواہش کم ہو جاتی ہے۔ شوہر کا کام ہے کہ بیوی کی کیفیت پہچانے، زبردستی نہ کرے، محبت سے پیش آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار عورت کی راحت کو مقدم رکھا ہے۔ سوال نمبر 4، کس مہینے میں ہمبستری زیادہ محفوظ ہے؟ پہلے 6 مہینے زیادہ آرام دہ، 7ویں کے بعد بس پوزیشن تبدیل کریں۔ آخری مہینے میں بھی جائز ہے مگر احتیاط سے۔ سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ یکدم دباؤ ڈالنے والی پوزیشن نہ کریں۔ سوال نمبر 5، کیا بہت زیادہ ہمبستری نقصان کرتی ہے؟ ہر چیز میں اعتدال ضروری ہے۔ ہفتے میں 1 سے 2 مرتبہ عام طور پر بہتر ہوتا ہے۔ روزانہ کرنا عورت کے لیے تھکا دینے والا ہو سکتا ہے۔ شوہر کو ہمیشہ عورت کے آرام کو ترجیح دینی چاہیے۔ اسلامی اخلاقیات اور شوہر کی ذمہ داریاں۔ اسلام نے میاں بیوی کے تعلقات کو صرف جسمانی نہیں بلکہ روحانی، جذباتی اور اخلاقی تعلق قرار دیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی ہماری رہنمائی کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ 1، بیوی کی کیفیت کا خیال رکھنا، یہ سنت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اپنی بیویوں پر بوجھ نہ ڈالتے تھے۔ ان کی تھکاوٹ دیکھ کر خود کام کرنے لگ جاتے۔ آپ بھی دیکھیں، بیوی تھکی ہو، درد ہو، موڈ ٹھیک نہ ہو تو رک جائیں۔ یہی پیار ہے، یہی محبت ہے۔ 2، زبردستی حرام کے قریب ہے۔ اسلام میں بیوی پر دباؤ ڈالنے کی سخت ممانعت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طاقتور وہ نہیں جو دوسروں پر غلبہ کرے، طاقتور وہ ہے جو اپنے نفس پر قابو رکھے۔ شوہر اگر اپنی خواہش پر قابو نہیں رکھ سکتا تو یہ کمزوری ہے، طاقت نہیں۔ 3، نرمی اور پیار، یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ نرم لہجے میں بات کرتے، چاہے موضوع کتنا بھی حساس ہو۔ ازدواجی تعلقات میں پیار، احترام، نرمی، خوشبو، صفائی اور اچھا موڈ سنت ہیں۔ 4، عورت کی عزت، قرآن کا حکم۔ قرآن کہتا ہے، عورتوں کے ساتھ بھلائی سے پیش آؤ۔ یہ حکم ہے، مشورہ نہیں۔ بیوی خوف میں ہو تو اسے گلے لگائیں، اسے سمجھائیں، اسے ہنسائیں، اسے تسلی دیں، یہ سب عبادت ہیں۔ 5، ہمبستری صرف جسمانی نہیں، اعتماد بھی ہے۔ اگر شوہر پیار، عزت، دکھ سکھ اور ذہنی سکون دے رہا ہے تو بیوی کی روح خوش ہو جاتی ہے۔ حمل میں عورت کو یہی سب زیادہ چاہیے۔ 6،
بیوی کو تحفظ دینا شوہر کی مردانگی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنی ازواج کو تحفظ دیتے تھے، انہیں کبھی خوف یا دباؤ میں نہیں رکھتے تھے۔ اصل مرد وہ ہے جو بیوی کی حفاظت کرے، جسمانی، ذہنی اور جذباتی۔ یہی کردار عورت کو مضبوط ماں بناتا ہے۔ دوستو، حمل صرف عورت کا نہیں، پورے گھر کا سفر ہوتا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ حمل کے سخت ترین امتحان سے عورت گزرتی ہے، اور اس دوران شوہر کا کردار ایک محافظ، ایک دوست اور ایک سہارا بن جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے بہترین ہو۔ اس ایک حدیث میں ازدواجی زندگی کا پورا نظام موجود ہے۔ دوستو، آج آپ نے سیکھا کہ اسلام نے حاملہ عورت کے ساتھ ہمبستری کو جائز، حلال اور محبت کا عمل قرار دیا، اور سائنس نے بھی یہی بات ثابت کی۔ اسلام ہمیشہ سہولت دیتا ہے، مشکل نہیں ڈالتا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہمیں کمنٹس میں بتائیں آپ اگلی ویڈیو کس موضوع پر چاہتے ہیں۔